بولے ہے بار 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 سبحان اللہ جس جس کا بولتا ہے وہ بولے سبحان اللہ جس جس کا بولتا ہے وہ بولے میرے یار دل بولے ہر بار صغیرے میں لگاتا دل بولے ہر بار صغیرے میں لگاتا دل بولے ہر بار صغیرے میں لگاتا دل بولتا ہی ہوگا کیونکہ دیکھنے کا وقت آ گیا ہے کچھ ہی دنوں میں آپ لوگ سب لوگ سب لوگ اس دربار میں ہوں گے انشاءاللہ دل بولے ہر بار صغیرے میں لگاتا دل بولے ہر بار صغیرے میں لگاتا دل بولے ہر بار صغیرے میں لگاتا دیکھیں گے دربار صغیرے دیکھیں گے زہیرے ملت کا گے دربار زہیرے ملت کا مسلک آلا نصرت رت بس بولے گا مسلک آلا نصرت رت بس بولے گا نصرت رت بس بولے گا مسلک آلا نصرت رت بس بولے گا مسلک آلا نصرت رت بس بولے گا مسلک آلا نصرت رت بس بولے گا بس بولے گا بس بولے گا سارا گھر سنسار زہیرے میں لگاتا سارا گھر سنسار زہیرے میں لگاتا بولو بولو دنیا کی بیماری سے گر بچنا ہے دیکھیں یہ بچہ ہے آپ بچے مارے اس کی محبت کو دیکھ کے آپ لوگ اپنے جذبے میں اضافہ کریں مسلک آلا ارے جعفر آباد میں کس کا ڈنکا بجتا ہے ارے جعفر آباد میں کس کا ڈنکا بجتا ہے آپ لوگوں کو نام لینا ہے جاپ رباد میں کس کا ڈنکا بجتا ہے جاپ رباد میں کس کا ڈنکا بجتا ہے بولو میرے یار زہیرے ملت کا بولو میرے یار زہیرے ملت کا دنیا کی بیماری سے گھر بچنا دنیا ہلو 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 ہلو
دنیا کی بیماری سے گر بچنا ہے، دنیا کی بیماری سے گر بچنا ہے، دنیا کی بیماری سے گر بچنا ہے، تو بن جا تو بیمار صحیح ہے ملتا، دیکھیں گے دربار ظہیر ملتا، دیکھیں گے دربار ظہیر ملتا، نانا سے جام کوثر جس کو پینا ہے وہ بولے گا، نانا سے جام کوثر پھر پائیں گے، چوکیدار صحیح رے ملتا، دل کو دے دربار صحیح رے ملتا، دیکھیں گے دربار صحیح رے ملتا، اور آپ پہلے کیا تھے اور اب کیا ہو، اب کیا ہو، اب کیا ہو، اب کیا ہو، شاعر نے شاعر نے شاعر نے قلم بن کیا ہے، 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 یہ منصوری لو، منصوری لو، منصوری لو، منصوری لو، پھر کبھی ٹائم ملا تو انشاءاللہ بتاؤں گا، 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 دیکھیں مسکرا رہے ہیں، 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 کچھ بتا ہی دیتا ہوں، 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 ان کے دادا پر دادا کے نام پر دادا پر دادا لکڑ دادا کے نام پر دادا کے نام پر دادا کے نام پر اکا بھائی، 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 بابو بھائی، بچو بھائی، بچو بھائی، بچو بھائی، بچو بھائی، لیکن سرکار گور پیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فیضان ہے، ان کو کلمہ تک نہیں آتا، آج یہ لوگ مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگا رہے ہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سرکار گور پیا کے دو شہزادے، سرکار حکیم ملت اور سرکار ظہیر ملت کی خدمات کا یہ صدقہ ہے کہ آج کافی لوگوں کے چہرے پہ داڑھی بھی سجی ہوئی ہے اور مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگا رہے ہیں اور دل پہ تالا لگا رہے ہیں کہ کوئی ایمان چوری کر کے نہ جائے، قیامت تک، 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 مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگتا رہے گا انشاءاللہ، اور ہم اپنے ایمان کی حفاظت کرتے رہیں گے، الحمدللہ، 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 منصوری کو عزت شہرت کی ہسٹری بتا دی، بتا دی، اب یہ شعر پڑھوں گا تو اور اچھا لگے گا، اچھا لگے گا، اچھا لگے گا، اچھا لگے گا، کہ منصوری کو ست شہرت کن سے ملے، منصوری کو ست شہرت کن سے ملے، منصوری کو ست شہرت